أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلونا معاك، خلونا معاك، يعلمنا، يجرينا، ينورنا للقرآن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. قیامت قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا. وَيَرَوْا آيَةً يُورِدُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ. اور جب بھی یہ کوئی نشانے دیکھیں گے تو اس کو ٹلائیں گے، اس کو اوائڈ کریں گے، ماننے سے گریز کریں گے. وَيَقُولُوا اور کہیں گے سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ کہ یہ وہی ٹریڈیشنل جادو ہے جو پہلے سے چلا آ رہا ہے. یعنی جادو بھی کوئی نیا نہیں، پرانا ہی جادو. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ، اور انہوں نے جھٹلایا اور پیروی کی اپنی خواہشات کی. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ، اور ہر معاملہ ٹھہر چکا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے شدہ ہے. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ، اور ان کے پاس آئی ہیں خبریں کہ جن میں ڈانٹ ہے. یعنی انبیاء کرام کے قصے جو ہیں پرانے، وہ کیا ہیں؟ جسٹ سٹوریز نہیں ہیں، ڈانٹنے کے لیے ہیں، انہیں وارن کرنے کے لیے ہیں، انہیں جھنجھوڑنے کے لیے ہیں. بندے مر جاؤ. حکمت بالغت، یہ عقل کی باتیں ہیں، یعنی بڑی عقل کی باتیں ہیں. فما تغنی النصر، پھر بھی انہیں فائدہ نہیں دیتی وارننگز یا وارنرز، اس کی جمع بھی ہو سکتی ہے. اگر جمع شمار کیا جائے تو پھر وارنرز مراد ہوں گے، کہ وارن کرنے والے بھی انہیں فائدہ نہیں دیتے، اس لیے کہ انہیں مانتے ہی نہیں. فتول عنہم، بس نبی آپ ان سے منہ پھیر لیں، جسٹ اوائڈ دیم. یوم یدو داعی الی شیء نکر، جس دن ایک پکارنے والا پکارے گا ایک ان پلیزنٹ چیز کی طرف، ناگوار چیز کی طرف. خشعن ابصارہم یخرجون من الاجداث کانہم جراد منتشر، اور پھر آنکھیں جھکائے ہوئے، نگاہیں نیچی کیے ہوئے، قبروں سے نکل کر اس طرح چل پڑیں گے جیسے ٹڈیوں کے غول ہوں. شاید بچے جو ہیں وہ نہ سمجھ سکے اس کو، کہ جب یہ تھریشر اور ہارویسٹرز نہیں آئے تھے اور ہاتھ سے کٹائی ہوا کرتی تھی تو وہ ٹڈیوں کے غول آیا کرتے تھے. یعنی تعبیر کیا ہے کہ قبروں سے نکل کے ایسے غول کے غول جو ہیں وہ جائیں گے جیسے ٹڈی ڈالو. مہتعین الی الداعی، یعنی دوڑتے جائیں گے اس پکارنے والے کی طرف. یقول الکافرون ھذا یوم عسر، کافر کہیں گے ہو یہ بہت مشکل دن ہے. کذبت قبلہم قوم نوح، ان سے پہلے قوم نوح نے بھی جھٹلایا. فَكَذَّبُوا عَبْدَنَا وَقَالُوا مَجْنُونٌ وَازْدُجِرَ، اور کہنے لگے، اور انہوں نے جھٹلایا ہمارے بندے کو، اور اسے دیوانہ بھی کہا اور اسے ڈانٹا بھی. فَدَعَا رَبَّهُ، نتیجتاً ہمارے بندے نوح نے اپنے رب کو پکارا، کن الفاظ میں، انی مغلوبٌ فَانتَصِرْ، ربا میرے اوپر یہ حاوی ہو رہے ہیں، میرے اوپر غلبہ پا رہے ہیں، میں مغلوب ہو گیا ہوں، لہذا تو میری مدد کر یا انتقام لے میرے بحاف پر. انتصار کے دونوں مطلب ہیں، مدد کرنا بھی اور انتقام لینا بھی. فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ، تو پھر ہم نے کھول دیے دہانے آسمان کے کہ ٹوٹ کر برسنے والا پانی ان پر برسا. وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا، اور بہا دیے ہم نے زمین سے چشمے. فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَىٰ أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ، اور پھر پانی پہنچ گیا اس لیول تک جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا تھا. وَحَمَلْنَاهُ عَلَىٰ ذَاتِ أَلْوَاحٍ وَدُسُرٍ، تو ہم نے سوار کر لیا نوح کو تختوں اور کیلوں والی بہتی ہوئی چیز پر، یعنی کشتی پر. تجری بِعُیُونِنَا، جو ہماری نظروں کے سامنے، ہماری آنکھوں کے سامنے چل رہی تھی.
جزاء لمن کان کفر، بدلہ لینے کو اس کی طرف سے ان کا جنہوں نے قدر نہ پہچانی، انکار کیا. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آیَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے چھوڑ دیا اس کو بطور نشانے کے، تو ہے کہ اس سے نصیحت حاصل کرنے والا. یہ مدکر جو ہے یہ اصل میں متذکر ہونا چاہیے تھا، لیکن باب افتعال میں یہ تا جو ہے یہ کبھی حرف سے بدل جاتی ہے، کبھی حرف جو ہے وہ تا سے بدل جاتا ہے. جیسے اتحاد میں واو جو ہے وہ تا سے بدل گیا، وحدت سے بنا ہے اتحاد، ہونا چاہیے تھا افتحاد، لیکن افتحاد عربی میں کوئی لفظ نہیں ہے. یہ عربوں کا مزاج ہے کہ وہ اپنی زبان کی فلو کو نہیں توڑتے. ہمارے ہاں بھی یہ ہے انداز، یعنی بھائی جان کہنے میں ذرا اتار چڑھا ہوتا ہے ہم بھائین کہہ دیتے ہیں، ابا جی میں ذرا تھوڑا سا یوں ہوتا ہے تو ابا ہی کہہ دیتے ہیں. تو اسی طرح افتحاد اتحاد، یہ کیا ہے متذکر تھا تو ذرا مشکل آ رہی ہے پیش، تو کیا کر دیا مدکر، تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِ وَنُذُرْ، پھر کیسا تھا میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا. وَلَقَدْ يَسَّنَّا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، اور ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے بڑا آسان بنا دیا ہے. فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ، تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا. اور واقعتاً قرآن مجید کو سمجھنے کا ایک لیول تو وہ ہے نا، اس پہ تفسیر لکھنا اور اس میں احکام اخذ کرنا، اس کے اعتبار سے تو قرآن بہت مشکل ہے. وہ ہر نقص و ناقص کا کام نہیں ہے جسے چار لفظ عربی کے آتے ہو اور وہ یعنی عربی پڑھ سکتا ہو، حدیث پڑھ سکتا ہو اور وہ فقیہ بن کے بیٹھ جائے اور مفسر سمجھنے لگے اپنے آپ کو، نہیں. لیکن جہاں تک قرآن مجید کی سے نصیحت حاصل کرنے کا تعلق ہے، آپ کو تھوڑی سی عربی آتی ہو تو آپ قرآن مجید سے نصیحت حاصل کر سکتے ہیں. تلاوت کرتے ہوئے آپ کو قرآن مجید جو ہے وہ جھنجھوڑ سکتا ہے. اب اس صورت میں یہ جملہ بار بار آئے گا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے بہت آسان بنا دیا ہے، تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا. اب ذکر جو ہے وہ جو بات کر رہا تھا میں کہ سیکولر ٹرینڈ اس کی، اب جو جدید تراجم ہیں ان میں آپ کو ذکر کا ترجمہ کیا ملے گا؟ یاد دہانی. اور اس سے بھی آگے بڑھ کر کیا؟ سمجھنا، کہ ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان بنا دیا ہے. تو ہے کوئی اس کو سمجھنے والا یہ جدید تراجم ہے، یعنی وہ سیکولر ٹرینڈ اس میں پایا جائے گا. ورنہ جو اصل پرانا ترجمہ ہے، ذکر کے معنی نصیحت اور اتکار کے معنی نصیحت حاصل کرنا. فحل میں مدکر، تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا. یعنی قرآن مجید آپ کی سمجھ میں پورا آئے یا نہ آئے، پورا تو کبھی آ بھی نہیں سکتا سمجھ میں، لیکن قرآن مجید کی جو اصل نصیحت ہے وہ کیا ہے؟ بندے بن جاؤ. قرآن مجید کی اصل نصیحت کیا ہے؟ یہ زندگی کل زندگی نہیں ہے. یہ سبق قرآن مجید میں سمجھنے میں کسی کو دقت ہوتی ہے؟ کون سا صفحہ ہے قرآن مجید کا کہ آپ کسی جگہ سے قرآن مجید کھولیں، اوپر سے لے کر نیچے تک پڑھیں، نصیحت ملتی ہے کہ نہیں ملتی؟ تو ہم نے قرآن مجید کو نصیحت کے لیے بڑا آسان بنایا ہے، تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا. اچھا، اس کے بعد آ رہی ہے سورہ رحمان، یعنی اس سورت کا ٹیپ کا بند یہ ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور اگلی سورت سورہ رحمان کا ٹیپ کا بند آپ سب کو معلوم ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. تو اب اس کی تبیر بن رہی ہے، کذبت آدن، قوم عاد نے بھی جھٹلایا، فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ، تو کیسا تھا میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا. اِنَّا اَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا، ہم نے ان کی طرف ایک تند ہوا بھیجی، فی یوم نحس مستمر، ایک نحوست والے دن میں کہ جو چلے گئے، یعنی پاسٹ میں. تنزع الناس، جو لوگوں کو اکھاڑ رہی تھی، تیز آندھی آ رہی ہو اور آپ کو اپنے کپڑے سمیٹنے پڑتے ہیں کہ کپڑوں میں کہیں ہوا بھر جائے تو آپ اٹھ نہ جائیں، معلوم ہوتا ہے کیسے جیسے آپ کے پاؤں زمین سے اٹھ جائیں گے، تو وہ اکھاڑ رہی تھی. اور ریکارڈ میں ہے، آندھیوں نے ٹریکٹر جو ہے وہ اٹھا کے ادھر سے ادھر پھینک دیے، یہ بھی آن ریکارڈ ہے. تنزع الناس، لوگوں کو اکھاڑ پھینک رہی تھی، کانہم اعجاز نخل منقعر، کہ جیسے وہ کٹے ہوئی کھجور کے تنے ہوں. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ، تو کیسا تھا میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، كَذَّبَ ثَمُودُ بِالنُّذُرِ،
اور قوم سمود نے بھی خبردار کرنے والوں کو، ڈر سنانے والوں کو جھٹلایا. فقالو کہنے لگے، اب بشرم منا واحد نتبعو. یہ تنزیہ جملہ ہے، یعنی میں وہ انداز بھائی کچھ لانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہنستے ہوئے کہا لو جی ہمارے ہی میں سے ایک آدمی جو ہے اس کی ہم پیروی کریں گے. اذن انا اذن لفی ضلال وسعر، تو پھر ہم تو گمراہ ہو گئے، بھٹک گئے اور مارے گئے، پاگل ہو گئے. اولقی الذکر علیہ من بیننا، کیا نصیحت ہم سب میں اسی پر اتری؟ بل ہوا کذاب اشر، حقیقت یہ ہے کہ وہ جھوٹا شیخی خورا ہے. معاذ اللہ، اللہ کے نبیوں کے بارے میں یہ باتیں کہی گئی ہیں زمین پر. سیعلمون غدن من الکذاب الاشر، جواب دیا گیا اس کا، کوئی نہیں سویرے لگ جائے گا پتا کہ کون ہے جھوٹا اور شیخیاں مارنے والا. انا مرسل ناقتا ناقتے، ہم بھیجتے ہیں ایک اونٹنی، فتنہ تن ان کے جانچنے کو، لہم ان کے جانچنے کے لیے، فرتقب ہوں وستبر، تو انتظار کرو اور صبر کرتے رہو. ونبے ہوں، اور بتا دو انہیں، ان الماء قسمت بینہم، کہ پانی ان کے درمیان تقسیم کر دیا گیا ہے، ایک دن اونٹنی پیے گی اور ایک دن یہ پیئیں گے، ان کے جانور پیئیں گے گھاٹ پر پانی. کل شرب محتضر، اور ہر کو ہر شخص کو اپنی باری پر آنا ہوگا، ہر ایک کو اپنی باری پر آنا ہوگا. فنادو صاحبہم، تو پکارا ان کو ان کے ایک سردار نے، ان کے ایک ساتھی نے. فتعتا فاقر، اور پھر اس نے ہاتھ چلایا اور اونٹنی کی اگلی ٹانگیں کاٹ دی. فکیف کان عذابی و نذر، تو پیسہ کیسا تھا میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا. انا ارسلنا علیہم صیحتن واحدتن، ہم نے ان پر ایک ہی زوردار آواز بھیجی. فکانو کا حشیم المحتضر، تو وہ ایسے ہو گئے جیسے روندی ہوئی کانٹوں والی باڑ ہو. جیسے ہوتا نا یہ دیمک لگتی ہے تو لکڑی جو ہے وہ مٹی بن جاتی ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو چھوٹی چھوٹی بیلیں ہوتی ہیں جو باڑ کی شکل میں جو چڑھتی ہیں، اور کچھ عرصے کے بعد وہ کھڑی کھڑی جو ہیں وہ مٹی بن جاتی ہیں اور زمین پر مٹی بن کے گر جاتی ہیں. یہ وہ تصویر ہے جو کھینچی گئی ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، تو ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے بڑا آسان بنایا ہے، تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا؟ کذبت قوم لوط بنذر، قوم لوط نے بھی خبردار کرنے والوں کو جھٹلایا. انا ارسلنا علیہم حاصبًا، تو ہم نے ان پر بھیجی پتھر بھری آندھی. الا آل لوط، سوائے آل لوط کے، نجیناہم بسحر، ان کو ہم نے سحری کے وقت بچا لیا. نعمت من عندنا، اپنی جانب سے ایک فضل کے طور پر. کذالک نجزی من شکر، یوں ہی ہم بدلہ دیا کرتے ہیں ہر اس شخص کو کہ جو شکر گزار ہو. ولقد انذرہم بطشتنا فتمارو بالنذر، اور ڈرا چکے تھے وہ ان کو ہماری پکڑ سے، اور پھر لگے وہ شک میں پڑنے ہماری وارننگز کے بارے میں. ولقد راودوہ عن ضیفہ، اور وہ چھیننے لگے ان سے ان کے مہمان. پڑھ چکے ہیں آپ حضرت لوط کا واقعہ، کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو تین ایج لڑکوں کی شکل میں بھیج دیا اور ان کے لیے ٹیمپٹیشن کی انتہا کر دی، اور انہیں سمجھ نہیں آئی کہ یہ فرشتے ہیں، انہیں سمجھا کہ یہ ہمارے لیے بڑی ٹیمپٹیشن کی چیز ہے، اور حضرت لوط علیہ السلام سے مطالبہ کرنے لگے کر دے منیانو بار ساڑھے والے کر دے. اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ وہ لگے لینے ان سے ان کے مہمانوں کو. فتمسنا آیونہم، تو ہم نے ان کی مٹا دی ان کی آنکھیں. فذوق و عذاب و نذر، کہا کہ چکھو میرے عذاب اور میرے خبردار کرنے کا مزہ. ولقد صبحہم بکرتم عذاب مستقر، تو پڑا ان پر صبح سویرے عذاب جو ٹھہر چکا تھا. فذوق و عذاب و نذر، تو چکھو میرے عذاب اور میرے خبردار کرنے کا مزہ. ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر. ولقد جاء آل فرعون نذر، اور آل فرعون نے بھی خبردار کرنے والوں کو جھٹلایا. کذبوا بآیاتنا، ہماری آیات کو انہوں نے جھٹلایا. کلھا، سب کے سب آیات کو. فاخذناہم اخذ عزیز مقتدر، تو ہم نے بھی پھر ان کو پکڑا ایک زبردست قابو کرنے والے صاحب اقتدار کی طرح.
اکفارکم خیرن، افواب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب شروع ہو گیا کہ کیا آپ کا انکار کرنے والے یہ مکے والے بہتر ہیں، من اولائکم ان سے، ام لکم براءتم فی الزبر، تو کیا تمہارے پاس پچھلے صحیفوں میں کوئی گارنٹی ہے، ام یقولون نحن جمیع منتصر، تو کیا یہ کہتے ہیں کہ ہم سب کا مجمع ہے، ہم سب کا اجماع ہے کہ ہم بدلہ لینے والے ہیں، سیہزم الجمع، اب شکست کھائے گا یہ سارا مجمع، ویولون الدبر، اور پھر یہ پیٹ پھیر کر بھاگیں گے، بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھا وامر، اور ان کے وعدے کا وقت قیامت ہے، والساعۃ ادھا وامر، اور وہ گھڑی بڑی آفت کی ہے اور بڑی کڑوی ہے، مرن کہتے ہیں نا کڑوے کو، الحق و مرن، حق کڑوا ہوتا ہے عربی کا محاورہ ہے، تو اس کا بھی سپرلیٹو امر، سب سے کڑوا، موسٹ بیٹر، ان المجرمین فی ضلال وسعر، یقیناً مجرم گمراہی اور دھوکے میں ہیں، یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم، جس دن وہ آگ میں گھسیٹے جائیں گے اپنے منہوں کے بل، کہا جائے گا ذوقوا مسا و سقر، چکھو مزہ آگ کا، انا کل شیء خلقناہ بقدر، یقیناً ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے سے پیدا کیا ہے، وما امرنا الا واحدۃ کلمہم بالبصر، ہمارا کام تو یہی ایک دم کی بات ہے، جیسے لپک ایک نگاہ کی، یعنی ان دا ٹوئنکلنگ آف دا آئی، ہم ان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیں، ہمارے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، یہ سمجھتے کیا ہے، ولقد اہلکنا اشیاءکم، اور ہم برباد کر چکے تمہارے ساتھ والوں کو، فہل من مدکر، تو ہے کوئی سوچنے والا، نصیحت حاصل کرنے والا، وکل شیء فعلوہ فی الزبر، اور جو چیز انہوں نے کی ہے وہ لکھی گئی ہے ورقوں کے اندر، یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاں تقدیر میں اب یہ فیصلے ہو چکے ہیں، وکل صغیر و کبیر مستطر، چھوٹا اور بڑا لکھا جا چکا ہے فیصلہ، ان المتقین فی جنات و نہر، یقیناً اللہ سے ڈرنے والے باغوں اور نہروں میں ہوں گے، فی مقعد صدق، بیٹھنے کی سچی بیٹھک میں، عند ملیک مقتدر، ایسے بادشاہ کے پاس جس کا سب پر قبضہ ہے۔